صوبائی اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز کا کہنا ہے کہ پارٹی نے واضح کیا ہے کہ رانا مشہود کے بیان سے پارٹی کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ پاکستان میں ایک ہی لاڈلا ہے جس کا وقت آنے پر بتاؤں گا، وہ لاہور نیوز کے پروگرام تماشا میں اینکر پرسن سے گفتگو کر رہے تھے۔ شاہد اللہ خان نے انٹرویو دیا تھا تو آپ نے وزارت لے لی، اور ڈان لیکس ہوا تو پرویز رشید کو سائڈ پہ ہٹا دیا۔ اتنا بڑا بیان جو رانا مشہود دیتے ہیں تو اس پہ آپ کی طرف سے کوئی کاروائی نہیں کی گئی؟ نہیں، وہ ان کی اپنا جو ہے کل صرف تردید کی گئی۔ نہیں نہیں، شہباز شریف صاحب کی کل کی ٹاک شو سنے آپ کی تو تردید ہی ہے نا؟ نہیں، تردید نہیں کی، منسوخ کریں گے پارٹی رکنیت۔ آپ ذرا جانچ کریں، اس سے آگے بڑھیں ہم، اور اپنا جو ہے پارٹی نے کہا کہ وہ ان کا بیان نہیں۔ سر وہ اتنے لاڈلے ہیں آپ کے کہ ان کا تو کلپ چل گیا تھا کرپشن کے حوالے سے، اس پر کوئی کاروائی نہیں ہوئی تھی؟ لاڈلا ایک ہی پاکستان میں بتاؤں گا آپ کو بات۔